غزل الغزلات ساتواں باب. اے امیر زادی، تیرے پاؤں جوتیوں میں کیسے خوبصورت ہیں! تیری رانوں کی گولائی ان زیوروں کی مانند ہے جن کو کسی استاد کاریگر نے بنایا ہو. تیری ناف گول پیالہ ہے جس میں ملائی ہوئی مے کی کمی نہیں. تیرا پیٹ گیہوں کا انبار ہے جس کے گردا گرد سوسن ہوں. تیری دونوں چھاتیاں دو آہو بچے ہیں جو تو عام پیدا ہوئے ہیں. تیری گردن ہاتھی دانت کا برج ہے. تیری آنکھیں بیت ربیم کے پھاٹک کے پاس حسبون کے چشمے ہیں. تیری ناک لبنان کے برج کی مثال ہے جو دمشق کے رخ بنا ہے. تیرا سر تجھ پر کرمل کی مانند ہے اور تیرے سر کے بال ارغوانی ہیں. بادشاہ تیری زلفوں میں اسیر ہے. اے محبوبہ، عیش و عشرت کے لیے تو کیسی جمیلہ اور جانفضا ہے! یہ تیری قامت کھجور کی مانند ہے اور تیری چھاتیاں انگور کے گچھے ہیں. میں نے کہا، میں اس کھجور پر چڑھوں گا اور اس کی شاخوں کو پکڑوں گا. تیری چھاتیاں انگور کے گچھے ہوں اور تیری سانس کی خوشبو سیب کیسی ہو اور تیرا منہ بہترین شراب کی مانند ہو جو میرے محبوب کی طرف سیدھی چلی جاتی ہے اور سونے والوں کے ہونٹوں پر سے آہستہ آہستہ بہ جاتی ہے. میں اپنے محبوب کی ہوں اور وہ میرا مشتاق ہے. اے میرے محبوب، چل ہم کھیتوں میں سیر کریں اور گاؤں میں رات کاٹیں، پھر تڑکے انگورستانوں میں چلیں اور دیکھیں کہ آیا تاک شگفتہ ہے اور اس میں پھول نکلے ہیں اور انار کی کلیاں کھلی ہیں یا نہیں. وہاں میں تجھے اپنی محبت دکھاؤں گی. مردم گیا کی خوشبو پھیل رہی ہے اور ہمارے دروازوں پر ہر قسم کے تر و خشک میوے ہیں جو میں نے تیرے لیے جمع کر رکھے ہیں. اے میرے محبوب،